तुम कौन हो ये समझे बिना तुम कभी भी वो नहीं हो सकते जो तुम होना चाहते हो। किसी के अंदर मौजूद पोटेंशियल को, इम्कानात को तुम इस्तेमाल करना चाहते हो। मसले को गौर से देखो। हर कोई कुछ होना चाहता है, कुछ बनना चाहता है, मगर किसी को इस सवाल में दिलचस्पी ही नहीं कि पहले बुनियादी सवाल उठाए कि मैं कौन हूँ। यह ख्वाब का जीना, और इसमें तुम्हारी सारी भी ख्वाहिशें पूरी होती नजर आ रही हों तो होती नहीं हैं। देखते नहीं लोग इतना भागते हैं, इतना कुछ पा लेते हैं, मगर भागने से रुकना नहीं होता। तिश्नगी मिटती नहीं, चाहे दौलत के पीछे, चाहे शोहरत के पीछे, चाहे ताकत के पीछे। उठाकर देख लो किसी भी नाम निहाद कामयाब इंसान की जिंदगी को, सियासतदान की जिंदगी को, किसी फातेह की जिंदगी को, किसी बिलीनियर की जिंदगी को। ये सब कुछ बुरा नहीं है, ये होना बुरा नहीं है, मगर बुरा बना दिया गया क्योंकि बस दौड़ रह गई है। दौड़ कौन रहा है वो तयशुदा नहीं है। याद रखो, तिश्नगी चीज़ों या बाहर से नहीं जुड़ी, इस बुनियादी फॉल्ट से जुड़ी है कि तुम तय नहीं हो। तुम कौन हो ये तुम पर वाज़ेह नहीं है। तुम क्या हो सकते हो, इसके लिए एक ही बात जानना ज़रूरी है, तुम क्या हो। तुम कुछ होना चाहते हो, मगर ये जानने में तुम्हारी दिलचस्पी है ही नहीं कि तुम हो क्या। ये है बुनियादी सवाल कि तुम कौन हो। तुम खुद को डिफाइन कैसे करते हो, ये खुद एक तिश्ना हालत है। लोग पूछते हैं कि मैं कौन हूँ और इसको कैसे जानूं। ये सवाल कितना बचकाना है, इसका जवाब कोई भी तुम्हें कैसे दे सकता है। दुनिया को कैसे जानते हो, नौकरी की अजमत को कैसे माना है, दौलत की ताकत को कैसे जाना है, शोहरत की लज्जत को कैसे जानते हो। ठीक वही तरीका है जानने का कि होने की मुसर्रत क्या है, हस्ती की मस्ती कहाँ है। वही तवज्जो जो नौकरी को देते हो, जो दौलत को देते हो, जो ताकत और शोहरत को देते हो, पहले वो खुद को देना शुरू करो। ये बहुत सादा है, और ये बहुत सादा है यही वो वजह है कि तुम्हारी पकड़ में ये हकीकत नहीं आती। मेडिटेशन कितनी सादा है मगर होती नहीं। क्या वजह हो सकती है? सादापन वजह है, बहुत सिंपल होना वजह है, क्योंकि दिमाग को ये सिंपलिसिटी, ये सादगी नहीं, पेचीदगी रास आती है। उसे कम्प्लेक्सिटी पसंद है। न्यूट्रल होके, खाली होके, पीसफुल होके, एक कोने में थोड़ी देर के लिए बैठकर रखो ना खुद के सामने सवाल कि तुम कौन हो। क्या ये नाम तुम हो? क्या ये ओहदा तुम हो? क्या ये स्टेटस तुम हो? क्या ये जिस्म तुम हो? क्या ये जहन तुम हो? कोई मुकद्दस किताब 1000 बार ये कह दे कि तुम ये सब नहीं हो। कोई गुरु, कोई मुर्शिद, कोई पीर उल्टा लटक कर भी कह रहा हो कि ये तुम नहीं हो, मगर ये तुम्हारी हकीकत नहीं बनेगी। दलीलें हो जाएंगी, कन्विंसिंग भी लगेंगी, मगर ये ज़िंदगी की हकीकत कभी ना बनेगी जब तक तुम खुद इस खोज पर ना निकलो। और ये खोज ऐसे नहीं होगी कि कोई सिस्टम, कोई अथॉरिटी, कोई योगा का आसन, कोई मेडिटेशन का पोज तुम सीख लो और इससे बस पहुंच जाओगे। ये जब होगा तुम्हारे तरीके से होगा, तुम्हारी खोज से होगा। जब सिस्टम, अथॉरिटी, योगा के पोजेस और मेडिटेशन की टेक्निक्स में तुम घुसते हो तो ये भी बुनियादी तौर पर माइंड की एक्टिविटी हो जाती है। वही माइंड जिसमें ये कंडीशनिंग है कि नौकरी, दौलत, शोहरत, ताकत को पाना है, उसी तरह की ही ये कंडीशनिंग हो जाती है कि सूफी बनना है, इनलाइटेंड होना है। तुम्हारी हकीकत तक पहुंचना कभी भी एक्ट ऑफ माइंड नहीं होगा। हाँ, माइंड हेल्प बन सकता है, बहुत बड़ी मदद। गहरे और खालिस थॉट्स, प्योर माइंड इस हवाले से बड़ी मदद है। प्योर माइंड वो होता है जो थॉट्स को भी समझता है और थॉट्स जिस कंडीशनिंग से आ रहे हैं उस कंडीशनिंग को भी समझता है। प्योर माइंड इंक्वायरी करता है गैर जानिबदारी से, ना कि माजी का कैदी होता है। प्योर माइंड और नाखालिस दिमाग का फ़र्क समझना हो तो इसको यूँ समझा जा सकता है
کہ وہ ذہن جس کے پاس ہر چیز کے پیٹرن پہلے سے سٹور ہیں، جو یہ سمجھتا ہے کہ حقیقت بس انہی سورسز سے مل سکتی ہے جس پر اس کا یقین ہے اور اس کے علاوہ کوئی اور راہ ہو ہی نہیں سکتی جو حقیقت کی طرف جاتی ہو، پیور مائنڈ اس کے برعکس بیہیو کرتا ہے۔ وہ منزل پر نظر رکھتا ہے، وہ رستوں کو فوکس نہیں بناتا، حتمی منزل کو سامنے رکھتا ہے۔ اسے حق سے، ریئلٹی سے لینا دینا ہوتا ہے، اس بات سے نہیں کہ کس راستے پر چل کر وہ ریئلٹی ملے گی۔ وہ چاند کی طرف اشارہ کر رہی 50 انگلیوں میں سے کسی کو بھی پکڑ سکتا ہے، مگر منزل چاند ہی رہتا ہے۔ یہ پیور مائنڈ تمہیں تمہاری حقیقت جاننے میں بڑی مدد بن سکتا ہے۔ میڈیٹیشن اور عبادتیں بنیادی طور پر مائنڈ کو پیور کرنے کا ٹول ہیں۔ جب یہ پیور مائنڈ انسان کو حاصل ہوتا ہے تب حقیقی سوال اٹھتے ہیں اور تب سچے جواب ملتے ہیں، وہ جواب جو کسی بھی کتاب میں تمہیں ملیں گے نہیں۔ آلودہ ذہن یا کہہ لیں انائی دماغ دھند پسند ہوتا ہے۔ وہ ایک سوال اٹھاتا ہے، اس کا جواب ڈھونڈتا ہے اور اس جواب سے ہزاروں نئے سوالات کی دھند کھڑی کر دیتا ہے۔ وہ یا تو امید میں جیتا ہے یا اداسی میں، یا توقع میں یا مایوسی میں۔ پیور مائنڈ جب حاصل ہو جائے تو پھر یہ جاننے کے لیے کہ تم کون ہو اپنے ذہن سے سوال کر سکتے ہو۔ یہ سوال کچھ ایسے ہو سکتے ہیں: کیا میں جسم ہوں؟ کیا میں ذہن ہوں؟ اب تمہارے سوال اکیڈمک نہیں ہوں گے، کیوریز ہوں گی، اور خالص ذہن ہوگا تو بے توقع، بے ڈر کے وہ یہ سارے سوال رکھے گا، کسی جواب کی امید کے بغیر۔ ذہن کی یہی حالت ہے اصل میں میڈیٹیٹو سٹیٹ۔ اب ذرا ان سوالوں کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں جو میں کون ہوں کو جاننے کے لیے ہم نے اٹھائے۔ کیا میں میرا جسم ہوں؟ دیکھو، اگر تم جسم ہوتے تو یہ تم کبھی کہہ ہی نہ سکتے کہ یہ میرا جسم ہے، جیسے آنکھ خود کو نہیں دیکھ سکتی۔ اسی طرح تم اگر جسم ہوتے تو میرا جسم نہ کہہ سکتے۔ جسم دوسرا ہے تو کہہ پا رہے ہو کہ میں جسم ہوں۔ میں الگ، جسم الگ۔ تم ہمیشہ کہتے ہو یہ میرا ہاتھ ہے، یہ میرا پیر ہے، یہ میرا منہ ہے، یہ میرا جسم ہے۔ اگر تم جسم ہو تو یہ کہنے کی تک ہی نہیں کہ میں جسم ہوں۔ میں کبھی میرا ہو نہیں سکتا، کیونکہ میں اور میرے میں دو چیزوں کا ہونا ضروری ہے: ایک میں، ایک میرا، ایک مالک، ایک ملکیت۔ میرا گھر، اس میں میں، مالک، گھر، ملکیت۔ میں گھر نہیں ہو سکتا، میرا گھر ہوگا۔ اس لیے تمہاری زبان ہی بتا رہی ہے کہ تم جسم نہیں ہو، ورنہ کہتے میں جسم۔ یہی اصول ذہن پر بھی لاگو ہوتا ہے۔ میرا دماغ اگر آپ کہہ رہے ہیں تو آپ دماغ بھی نہیں ہو سکتے۔ تم سارا وقت چاہے کہو میرا جسم، میرا دماغ، مگر اس سے یہ حقیقت بدل نہیں سکتی کہ تم ذہن نہیں ہو۔ تمہاری آئی ایم نیس، تمہارا میں ہوں کا احساس ہر وقت ایک سا اور مستقل ہوتا ہے، جبکہ ذہن تو پل پل بدل رہا ہے۔ ابھی کچھ انفارمیشن اس میں ایڈ ہو جائیں یہ اور ہو جاتا ہے۔ تو جو ہر پل بدل رہا ہے وہ تم کیسے ہو سکتے ہو؟ وہ ریئل کیسے ہو سکتا ہے؟ تم جب سے ہو ہر وقت میں ہوں کے احساس کے ساتھ ہو، ہر وقت ایک جیسے ہو۔ کبھی سوچا کہ تمہارا جسم بدلتا ہے، تمہارا ذہن بدلتا ہے، مگر تمہاری آئی ایم نیس ہمیشہ مستقل رہتی ہے؟ اسے جسم اور دماغ سے غرض ہی نہیں۔ 4 سال کے بچے کو شیشہ دکھائیں اور پوچھیں کہ یہ کون ہے، وہ کہے گا کہ میں ہوں۔ اب 50 سال تک اسے شیشہ نہ دیکھنے دیں، پھر اس کے سامنے شیشہ لائیں اور یہی سوال کریں تو وہ کہے گا کہ یہ میں ہوں۔ اب نہ جسم وہی ہے نہ ذہن وہی ہے، تو اس نے دونوں ہی موقعوں پر اسے پہچانا کیسے؟ کیا تم بات کو سمجھ رہے ہو؟ تم کیسے پہچانتے ہو جب کسی کو پہلے ہی دیکھ رکھا ہو، جان پہچان ہو؟ پیور مائنڈ کے ساتھ جب یہ سوال تم رکھو گے تو یہ طلب بھی نہیں جاگے گی کہ جواب ابھی ملے کہ اگر میں نہ جسم ہوں نہ ذہن تو پھر میں کیا ہوں۔ تم نے بس ذہن کے سامنے اپنی سچی کیوری رکھ دی اور اسے چھوڑ دیا۔ تمہارا فوکس بس ایک بات پر رہے کہ مائنڈ پیور رہے، پھر مائنڈ جواب خود دے گا، خود دکھائے گا۔ ہو سکتا ہے وہ جواب تم دوسروں کو سمجھا چاہے نہ سکو، مگر تمہارے لیے یہ جواب کافی ہوگا۔ انائی ذہن سے جب انسان آپریٹ ہوتا ہے اس وقت یہ ہوتا ہے کہ میں اور میرے کے درمیان گیپ ختم ہو جاتا ہے۔ میں خود کو میرے سے ایک کر دیتی ہے۔ اس کو کہتے ہیں آئیڈینٹیفیکیشن۔ کسی چیز سے خود کو نتھی کر کے اس کے ذریعے سے خود کو پہچاننا۔
یہ ہوتا ہے تمہارے ساتھ جب تم خود کو تمہارا جسم سمجھ لیتے ہو یا ذہن۔ کیا کبھی اس نظر سے دیکھا ہے کہ تمہارے جسم کو بھوک لگتی ہے مگر تم کہتے ہو مجھے بھوک لگتی ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ میرے جسم کو بھوک لگی، میں تو وہ ہوں جس کا یہ جسم ہے، اور وہ جس کا یہ جسم ہے وہ بھوک اور پیاس کی حد سے باہر ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جو میں کہہ رہا ہوں یہ فیکٹ ہے۔ حقیقتوں سے تمہارا ٹکرانا ہوتا ہی اس وقت ہے کہ جب تم وجود میں آ جاتے ہو۔ وہ تم نہیں جو سماج کی فیکٹری نے کنڈیشن کر کے تخلیق کیا ہے، بلکہ وہ تم جو ہستی کی کوکھ سے نکلا۔ جو آرگومنٹ میں دے رہا ہوں اس کا مقصد صرف اتنا سا ہے کہ جو خود کو محدود کرنے کے کنڈیشنڈ مفروضے تمہارے پاس ہیں ان میں ڈنٹ پڑے۔ تم جسم سے خود کو ایک کر کے بیٹھے ہو۔ اس فہم کو پیدا کرنے کا ایک اور طریقہ یہ ہو سکتا ہے کہ سوال کرو، اگر تم جسم ہو تو کون سا جسم؟ وہ جو اس وقت تھا جب تم 2 دن کے تھے یا 2 سال کے یا 20 سال کے یا 80 سال کے؟ کون سا والا جسم تم ہو؟ سمجھو، اگر تم جسم ہو تو ہر وقت مختلف ہو۔ تمہارا پھر کوئی ماضی حال مستقبل نہیں ہونا چاہیے۔ تم پھر ہر لمحے بدل رہا ایک فینومینا، ایک مظہر ہو۔ سوچو کہ وہ کون ہے جو 10 سال اور 80 سال کے بالکل ہی مختلف جسموں کو ایک ہی کے طور پر دیکھ رہا ہے؟ کون ہے جو دونوں صورتوں کا آشنا ہے؟ دوسرا، تم خود کو نتھی کرتے ہو مائنڈ سے۔ پوچھیں خود سے، کیا میں میرا ذہن ہوں؟ اگر تم تمہارا مائنڈ ہو تو پھر وہی سوال، کون سا مائنڈ؟ 7 سال کا وہ مائنڈ جس میں کھلونوں کے سارے تھاٹس جڑے تھے، یا وہ ٹین ایج مائنڈ جس میں جن سے مخالف ذہن کے آسمان پر موجود اکلوتا بادل تھا، یا وہ جوان مائنڈ جو نوکری، فیملی، فیکٹری کے تھاٹس میں ڈوبا تھا، یا پھر وہ بوڑھا مائنڈ جو زندگی کے مٹنے کے ڈر کے تھاٹس سے بیٹھا الجھ رہا ہے؟ کیا یہ عجیب نہیں کہ 10 سالہ اور 80 سالہ دماغ کے سارے عصبی کنیکشن مختلف طور پر اپنا اظہار کر رہے ہیں، مگر دونوں کو آپ میں کہہ رہے ہیں؟ یہ کون ہے جو مائنڈ کے پورے ڈھانچے کے بدل جانے کے باوجود یہ شناسائی سنبھال کے بیٹھا ہے کہ یہ دونوں الگ ہیں؟ اب اگر میں میرا جسم بھی نہیں اور مائنڈ بھی نہیں تو میں کون ہوں؟ تم وہ دیوار ہو جس پر جسم اور ذہن کی یہ پینٹنگ ٹنگی ہوئی ہے۔ تم جسم اور مائنڈ کا بیک گراؤنڈ ہو، مگر اس آگہی تک پیور مائنڈ پہنچتا ہے، پلوٹڈ نہیں۔ اس کا مطلب یہ بھی نہیں کہ میں مادی دنیا اور انسان کی ساری ترقی اور ارتقاء سے کٹ جانے کی بات کر رہا ہوں۔ نہیں، آپ کو پالوٹڈ مائنڈ بھی درکار ہے، مگر پالوٹڈ مائنڈ اتنا مستقل نہ ہو جائے کہ اسی کو ہی حقیقی مانا جانے لگے۔ اس کو ذرا ایک مثال سے سمجھنے کی کوشش کرو۔ خالص پانی میں سے بجلی کا کرنٹ نہیں گزر پاتا، وہ الیکٹریسٹی کا نان کنڈکٹر ہے، مگر ہمیں اکثر ضرورت پڑتی ہے اس میں سے کرنٹ گزارنے کی، تو ہم اس میں پالوٹنٹس، آلودگیاں شامل کرتے ہیں تاکہ کرنٹ گزر سکے۔ یہ ضرورت ہے اور اس ضرورت کو پورا کر لیا، ویل اینڈ گڈ، اس میں کوئی خرابی نہیں۔ مگر کیا ہم یہ کرنے لگ جائیں کہ اس آلودہ پانی کو ہی حقیقی پانی مان لیں اور انکار ہی کر دیں کہ پیور واٹر جیسی کوئی چیز ہو سکتی ہے؟ انائی دماغ بھی ایسے ہی ہے۔ آپ نے سوسائٹی، فیملی، ریاستیں، ادارے، دفتر، بازار، مشینیں، فیکٹریاں اور پتہ نہیں کیا کیا تخلیق کیا ہوا ہے۔ پیور مائنڈ سے دوسرے نام کے یہ سارے کرنٹ نہیں گزر سکتے۔ تو کیا اس انسانی ورثے سے خود کو کاٹ لیا جائے؟ بالکل بھی نہیں۔ بس اس میں پالوٹنٹس ایڈ کریں اور روزمرہ زندگی کے سارے کام کریں، مگر یہ احساس زندہ رکھتے ہوئے کہ یہ آلودگی کام چلاؤ ہے۔ خالص دماغ خالص پانی کی طرح اس طرح کے کسی کرنٹ سے متاثر نہیں ہوتا۔ ان آلودگیوں کے لیے تمہارا دماغ خالص ذہن نان کنڈکٹر ہے۔ بچے کا پیور مائنڈ ہوتا ہے، اسے بھوک لگتی ہے، بھوک کا تھاٹ جاگتا ہے، بھوک کے لیے کوشش کرتا ہے، اور جب بھوک مٹ جاتی ہے تو وہ تھاٹ اور وہ کوشش اریز کر دی جاتی ہے، مٹا دی جاتی ہے۔ مگر بڑوں کے ساتھ ایسا نہیں ہوتا۔ وہ بھوک کا تھاٹ پالتے ہیں، پھر کوشش کرتے ہیں، اور پھر اس تھاٹ اور کوشش کی قید میں چلے جاتے ہیں اور ساری زندگی اسی قید میں گزار دیتے ہیں۔ وہ یہ سوچ ہی نہیں پاتے کہ آلودہ پانی کو حقیقت مان لیا گیا ہے، اور یہ کام ہوتا ہے تھاٹس کی تخلیق کردہ ایگو کی وجہ سے۔ ایگو کو غور سے دیکھیں، یہ آپ کی کمیوں، خامیوں، آپ کے دکھوں، آپ کے شعور میں پڑنے والی گانٹھوں، نوٹس کے مجموعے کا نام ہے۔ جب مائنڈ یہ ایگو تخلیق کر لیتا ہے تو یہ ایک ایسا روبوٹ ہے جو اس نے تخلیق تو کر لیا، مگر وہ خود مختار ہو گیا
और अब उसी को कंट्रोल करना शुरू कर दिया जिसने उसे तख्लीक किया था। इंसान अगर नाखालिस अनाई दिमाग में ये वक्फे लाता रहे कि जब वो खालिस हालत में आए और सारे पॉल्यूटेंट्स सारी आलूदगियों से आज़ाद भी होता रहे, तो रियलिटी से उसका धागा बंधा रहता है और मादी दुनिया को भी इससे फ़र्क नहीं पड़ता। उल्टा मादी दुनिया ज़्यादा हसीन हो जाती है। ये वाहिद तरीका है रियल और अनरियल दोनों को जीने का, मुस्तकिल और गैर मुस्तकिल दोनों से राब्ते में रहने का। याद रखो, अना तुम्हारी उस हालत का नाम है जो तुमने गैर मुस्तकिल को समझने के लिए आलूदा जहन के थॉट्स, ख्वाहिशात और जज्बात के मजमूए से बनाई है। समाजी ढांचे की बका के लिए इसकी ज़रूरत उतनी ही है कि जैसे पानी से बिजली गुजारने के लिए आपको उसमें आलूदगियाँ मिक्स करने की ज़रूरत थी। सोसाइटी मगर इस हाल को मुस्तकिल करने की कोशिश करती है, इस रोबोट को हकीकी इंसान पर गालिब लाने की कोशिश करती है। यही तुम्हारा ट्रैप है। समझो कि अना है नहीं, तुमने बनाई है थॉट से। जैसे बचपन में घर के बड़े किस्से सुनाकर भूत घोस्ट तख्लीक करते हैं ताकि तुम शाम के बाद घर से बाहर ना जाओ और महफूज रहो, मगर एक वक्त आता है कि मुसलसल कंडीशनिंग की वजह से भूत असली हो जाते हैं। ये आर्जा बन जाता है, बीमारी बन जाता है। अगर वो कंडीशनिंग ऐसी होती कि उसमें ये समझ भी, ये फहम, ये अंडरस्टैंडिंग भी ऐड की जाती कि बच्चे के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ज़रूरी था कि उसके खालिस पानी में आलूदगी मिलाई जाए ताकि वो महफूज रहे, मगर जब उसकी ज़रूरत ना रहे और बच्चा अपना ख्याल रखना सीख ले, बाहर को डील करना जान ले, तो वो ख़ुद को इस कंडीशनिंग से आज़ाद कर सके। मगर इस समझ को कंडीशनिंग में शामिल नहीं रखा जाता और वक्ती ज़रूरत के तहत काम किया जाता है। इसलिए बच्चा बड़ा हो जाता है मगर भूत उसका पीछा नहीं छोड़ते। अना तुम्हारा वही भूत है जो ना होने के बावजूद भी है और इतनी शिद्दत से है कि अनरियल होकर भी ये सारी रियलिटी पर हावी है। अगर इसकी तख्लीक इस समझ के साथ, इस फहम के साथ होती तो ये कभी बोझल ना होने पाती। अना तुम पर तारी एक धुंध है, एक ऐसी धुंध जिसका वाहिद मकसद बस एक है कि इस धुंध को ही तुम समझ लो। इस धुंध के नीचे मौजूद रियल तुम कभी नजर ना आए। कभी गौर से देखो अपनी जिंदगी को। हर वक्त एक हड़बड़ी है, एक शोर, हर वक्त एक हलचल है, मसरूफियत है जिसमें तुम उलझे हो या उलझे रहना चाहते हो। ये सारी मसरूफियतें, ये सारा शोर, गौर करो, ये सिर्फ तुम्हारे सर्वाइवल की ज़रूरियात के लिए नहीं है, क्योंकि सर्वाइवल की बेसिक ज़रूरतें थोड़ी होती हैं। ये खामखा का बोझ है जो तुम लादे फिर रहे हो। अनाई दिमाग मुसलसल किसी मकसद के पीछे दौड़ाए रखता है, कोई गोल जिसे तुम हरदम पाना चाहते हो। हर वक्त तुमने कहीं पहुंचना है। इस दौड़ का क्या मकसद हो सकता है? और मज़े की बात यह है कि जो पाने तुम निकलते हो वो पा भी लो, फिर भी बैठ नहीं सकते, फिर भी दौड़ जारी है और कब्र तक दौड़ रुकती नहीं। अना को समझिए। अना खुद को आइडेंटिफाई करती है चीज़ों से, हैविंग्स से, लेकिन कभी गौर किया कि चीज़ों के होने से ईगो जो इत्मीनान लेती है वो कितना सतही और कितना टेम्परेरी होता है। उसके अंदर ही अदम इत्मीनान का, नामुकम्मल होने का, तिश्ना होने का, काफ़ी ना होने का एहसास हमेशा मौजूद रहता है। आप कुछ बड़े से बड़ा भी पालें, अना कहती मिलेगी नहीं अभी काफ़ी नहीं है। गौर करें तो अना की बात समझ लेंगे कि कुछ भी तुम पालो, कुछ भी खरीद लो, अना की तिश्नगी नहीं मिट सकती। ये तिश्नगी, ये किल्लत का एहसास है जो अना को फ्यूल देता है, इसे ताकतवर बनाता है। कभी इस बात पर गौर किया कि कोई बड़ी से बड़ी मंजिल भी तुम हासिल कर लो, कोई ऊंचे से ऊंचा ओहदा भी मिल जाए, अच्छे से अच्छा घर बना लो, महंगी से महंगी गाड़ी खरीद लो, फिर कुछ अरसे बाद वही आर्जी इत्मीनान मजीद की चाहत के अदम इत्मीनान में बदल जाता है। ये मजीद की नफ्सियाती ज़रूरत, मतलब कुछ और चीज़ें कि जिसके साथ तुम खुद को आइडेंटिफाई कर सको, ये बिल्कुल नशे की लत जैसा है। ये हमारी ज़ात की, हमारी बीइंग की, हमारे होने की, हमारी हस्ती की कतन भी ज़रूरत नहीं है।